یہ جو مسئلہ ہے جو ضابط صاحب نے کہا کہ 2013 سے یہ ہو رہا ہے, تو یہ کس کو ریمنٹ کیا, خود آپ نے پیش کیا ہوا ہے, آپ بتائیں اس چیز, بس تو کس کی گورنمنٹ تھی؟ اچھا اکزائی صاحب تشریف, میں جناب اسپیکر, اسپیکر صاحب, جناب اسپیکر, اس پہ میں دو منٹ آپ اسد بلوچ صاحب کو بات کرنے دیں, ایجنڈے پر بات کریں, ایجنڈے پہ بات کریں, جی جی جی. اسپیکر صاحب, ثنا صاحب نے جو بات کی, ایک ہماری ذہن میں جو ایک سوال ابھر کے آ رہا ہے, گوادر کو ہم اپنا پولیٹیکل کی کیوں بنا رہے ہیں, پالٹکس کے یہاں سے یا وہاں سے؟ اس وقت گوادر کے غریب لاچار عوام کو ٹریجری کی بھی ضرورت ہے, اپوزیشن کی بھی ضرورت ہے. گوادر کے ہر گھر سے غریب آواز بلند کر رہی ہے کہ اسمبلی پہ بیٹھے ہوئے جنہوں نے آپ لوگوں کو ذمہ داری کندھوں پہ دی ہے, ہمیں سنو. دو دن پہلے ہمارے پارٹی کے مرکزی وومین فرائڈ جو سیکرٹری ہیں سعید فیض, آج پریس کانفرنس کر رہے ہیں. ہماری گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ گوادر کے ماہی گیر کا جو یہ بنیادی مسئلہ ہے, اس وقت جو تحریک چلا رہے ہیں, ہم ہر اول دستے کے تحت جام صاحب کی قیادت میں اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں, اور ان ساتھیوں سے میری ریکویسٹ یہی ہے, کوئی بھی بلوچستان کا مسئلہ جو اندرونی ہو ایک دفعہ چیمبر میں آئے, ہمیں سنیں. اگر ان کو ایسی تلخ جواب ملی, اس کے بعد وہ جتنا وہاں بول سکتے ہیں بولیں. اس مسئلے پہ انشاءاللہ وہ جو کہہ رہے ہیں, جی شکریہ, یہاں ہماری نیت بھی یہی ہے, ان کی بھی نیت یہی ہے. باقی جہاں تک جناب اسپیکر صاحب مرکز کا جو مسئلہ ہے, یہ ساتھی جو تیاری کر کے آتے ہیں مرکز کے, جو ہمارے متعلق ہیں, بلوچستان کے متعلق ہیں, بلوچستان کے عوام کے متعلق ہیں, مل بیٹھ کے ہم آگے بڑھیں, خوبصورت بناؤ اس اسمبلی کو, یہ الفاظیں ختم کریں. جس دن شروع سے آئے اور روایت کو برقرار رکھا, اس بلوچستان کے روایت کو برقرار رکھ کے اپنے کو سرخرو کریں. شکریہ. کسی کے جس بارے میں الفاظ آپ غلط استعمال کریں گے, وہاں سے آواز آئے گی, وہاں سے غلط استعمال ہوگا یہاں سخت آواز آئے گی. وہاں سے ہمیں شیرین آواز کی توقع ہے, اور یہاں سے جواب شیرین ہو, اور انشاءاللہ اس مسئلے پہ جام صاحب آئیں گے, ان کے ساتھ مل کے مسئلے کو حل کریں گے. شکریہ. میری اپنی ذاتی بڑی خواہش یہی رہتی ہے کہ اس اسمبلی کا جو ڈیکورم ہے وہ بڑا باقی پاکستان کے اسمبلیوں کے لیے ایک مثال بنے, ایک روایت بنے, اور بن بھی گیا شروع میں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس اسمبلی میں جو بھی شروع دن سے لے کر یہ ہمارے چوتھا یا پانچواں اجلاس ہو رہا ہے, اس میں بلوچستان سے متعلق 5 سے 6 اہم مسائل جو تاریخی حوالے سے بلوچستان کی معیشت, بلوچستان کی سیاست, بلوچستان کے وسائل اور وفاق کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے اہم ہیں, وہ اسی اپوزیشن میں ہم ہی لائے. اور ہماری خواہش یہی تھی, ہم نے بڑے دلیل مدلل انداز میں فگرز کے ساتھ, فیکٹس کے ساتھ, لا کے ساتھ, کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ریلیٹ کر کے اس دوستوں کی رہنمائی کی, کیونکہ بلوچستان جب تک یہ حکومت بھی اچھی طریقے سے بلوچستان کے لیے مفادات کے حوالے سے اپنا حصہ نہیں لیتا, اس وقت ہمارے لوگ بھی اس سے متاثر ہوں گے. بالخصوص جناب اسپیکر میں چھوٹی سی مثال دوں, کیوں جس طرح اسد بھائی نے یہ بات کی, دیکھیں آپ کو یاد ہے اکتوبر میں سندق سے متعلق ایک قرارداد لے آیا, سندق سے متعلق قرارداد میں بڑی تفصیل کے ساتھ ہم گئے, اور اس پہ اس سے متعلق ایک کمیٹی بنی 12 افراد پر مشتمل. اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اگر سندق کے صرف معاملے پر اگر آپ تفصیل کے ساتھ جائیں, بلوچستان کو جنابے والا 120 ارب روپے کے قریب آپ کو فائدہ مل سکتا ہے. 120 ارب روپے کے مفاد کو اس لیے قطع نظر پیچھے چھوڑا جا رہا ہے کہ کچھ چند افراد کا اس میں
انٹرسٹ ہے، مفاد ہے، ایک میٹنگ بھی اس کی نہیں ہوئی۔ ہم نے یہاں پر کہا کمیٹی بنائیں، کمیٹی بن گئی، اکثریت حکومت ارکان ہے، آج تک اس کا اجلاس بلایا نہیں گیا۔ قید سالی پورے بلوچستان کا مسئلہ ہے، بلوچستان کا ہر شہری متاثر ہے، ہم قرارداد لائے پوری بین الاقوامی سطح پر۔ آج اگر یو این کی ایجنسیاں 12 اضلاع میں سروے کر رہی ہیں، وہ انیشیٹو یہاں پر بڑے مدلل انداز میں ہم نے پیش کیا۔ جناب اسپیکر، صرف آپ کی معلومات کے لیے، دیکھیں اسد جان نے بڑی اچھی بات کی کہ ہم کے چیمبر میں مسائل کو اٹھائیں، اور اگر مطمئن نہ ہوئے تو یہاں، یہ بڑا امپورٹنٹ فورم ہے، اس فورم کے توسط سے پورے بلوچستان کے لوگوں کو یہ آگاہی ہوتی ہے کہ کون سے مسائل ہیں، اس پہ ہم نے کیا پیش رفت کی ہے۔ ہم نے ڈراؤٹ کے حوالے سے تجاویز دی، لیکن آخر میں ابھی کیبنٹ میں بغیر کسی صلاح مشورے کی۔ سنا بلوچ صاحب پوائنٹ پر آ جائیں۔ سر میں پوائنٹ پہ آ رہا ہوں، جہاں پر کیوں اس کی ضروری یہ ہے کہ یہ سال کا آخر ہے، ویسے پرسوں میرا آ رہا ہے 2018 اور 2019 کے حوالے سے، انشاءاللہ منڈے کو ہم اس پہ بات کریں گے۔ دیکھیں ڈراؤٹ کے حوالے سے 50 کروڑ روپے آپ لوگوں نے رکھا، اگر آپ ہم سے صلاح مشورہ کرتے ہیں، آپ اس کو اگر تقسیم کریں 12,000 افراد میں، تو فی کس جو ہے جو متاثرین ہیں ان کو صرف 4,000 روپے ملیں گے۔ اگر اس کو 1,00,000 متاثرین میں تقسیم کریں تو جناب والا 400 روپے بھی پر متاثرین نہیں ملیں گے۔ میں تو حیران ہوں جب یہ کیبنٹ میں بیٹھتے بھی ہیں، کوئی فیصلہ کرتے ہیں تو کیلکولیشن، حقائق، فیکٹس بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ میں یہ قرارداد لایا اس پہ کوئی سیاست نہیں ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بلوچستان کے عوام میں پائی جانے والی احساس محرومی اسی طرح کے معاملات کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ گوادر ہماری شہرگ ہے، میں نے پچھلے اجلاس میں کہا وہ پاکستان کے لیے بہت بڑا اسٹریٹجک ایسٹ ہے، وہ بلوچستان کے لیے ہے، لیکن گوادر کے ارد گرد رہنے والے لوگ گوادر کے حقیقی باشندے ہیں، وہ مالک ہیں گوادر کا۔ اگر آج گوادر کا میں نے جو بچوں اور عورتوں کا ذکر کیا، یہ ایمانداری سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں جناب والا، اپنے ڈپٹی